जी हम बात कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट का जो वजाहत आया है उस हवाले से, और मौलाना फजलुर रहमान ने जो वज़ीर आज़म हैं उन्होंने मुलाकात की है मौलाना फजलुर रहमान से, और वो रात गए उनसे मुलाकात करके तमाम तर जो इस वक्त सियासी सूरत हाल है उनको मनाने की कोशिशें की जा रही है। माजी में भी सदर पाकिस्तान ने भी जो है वो उनके घर विज़िट करके उनको मनाने की कोशिश की है, और ज़राए ये भी बताते हैं कि वजारतें भी ऑफ़र की गई हैं, और सूबाई जो गवर्नरशिप है वो भी ज़राए बताते हैं कि ऑफ़र की गई है। मगर अगर पहले हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट की जो आज वजाहत आई है पीटीआई से मुतालिक, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ ऑन कॉल हमारे गेस्ट मौजूद हैं। अली राशिद साहब पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या कहेंगे सुप्रीम कोर्ट के जो वजाहत आई है आज, उस हवाले से? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये वजाहत आई है और इसको वेलकम करते हैं। ये वजाहत तो कोई नई चीज़ नहीं है। बेसिकली जो उन्होंने माजी में भी जो चीज़ कही थी उसको मज़ीद क्लियर करके उसी चीज़ को रिपीट किया गया है। और कोई इतनी बड़ी डेवलपमेंट नहीं है मेरे हिसाब से, मगर बिल्कुल उनकी तरफ से वजाहत आई है और क्लैरिटी आई है और चीज़ों को बिल्कुल आगे चलना चाहिए मामूल के मुताबिक। सर, क्या पीपल्स पार्टी पीटीआई की जो मखसूस नशस्तें हैं उसके फैसले को कबूल करती है? देखिए, हम इसको कबूल तो नहीं करते इसलिए कि हमारे हिसाब से हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू था कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो है वो कोर्ट गई थी सुप्रीम कोर्ट के पास अपनी पोजीशन वाज़े करने कि उनकी रिजर्व सीट्स बनती हैं या नहीं बनती हैं। इसलिए उनके मंशूर में लिखा हुआ है कि वो माइनॉरिटीज़ को या जो रिजर्व सीट्स होती हैं, चाहे वो माइनॉरिटी हो या ख़वातीन हो, उनका जो एक मंशूर है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का, इसलिए कि मज़हबी जमात है उनका एक मंशूर है कि वो उसमें रिजर्व सीट्स के कॉन्सेप्ट वो रखते ही नहीं। तो वो गए थे मनवाने कि जी हमें आप वो रिजर्व सीट्स मिलनी चाहिए, बावजूद इसके कि उनके मंशूर में नहीं है, ना उन्होंने जमा करवाई थी। तो हमारा ये इसमें प्ली था कि पीटीआई तो उसमें कहीं फरीद थी भी नहीं, तो गया कोई और, मिल किसी और को गया, तो ये थोड़ी इसमें अभाम भी है और हमारे हिसाब से चीज़ें सही नहीं हुई। मगर कोर्ट का जो फैसला है सर आंखों पे, हमने जो कानूनी चाराजोई करनी थी हम अपने हिसाब से रिव्यू में हम गए हैं, बाकी सब चीज़ें जो पार्ट, मगर जो फैसले सुप्रीम कोर्ट के हैं वो एंड ऑफ द डे जो भी लीगल हमारे पास ऑप्शंस होते हैं वो हम एग्जॉस्ट करने के बाद एंड में जो भी फैसला होता है फिर वो हम कबूल करते हैं। जमहूरियत यही है। अच्छा अली साहब, ये बताइएगा पीपल्स पार्टी की जो आईनी तरमीम पर क्या जो है वो पोजीशन रखती है, क्या करने जा रही है, इस पे क्या स्टैंड है उनका, पीपल्स पार्टी का? देखें, आईनी हमें अगर ऑन बोर्ड लिया गया है, हमने डिस्कस किया है, तो जाहिर सी बात है हम हुकूमती पार्टी हैं, हुकूमत के साथ हैं, कोalition पार्टनर्स हैं। बावजूद इसके कि हमने सिर्फ आईनी पोजीशंस ली हुई हैं, हम फेडरल हुकूमत का हिस्सा नहीं है। मगर बिल्कुल जो भी बिल आते हैं, जो भी चीज़ें आती हैं और हमारे साथ जिसमें मशावरत की जाती है, तो हम हुकूमत को उसमें सपोर्ट करते हैं और इसमें भी करेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा पीपल्स पार्टी इलेक्शन कमीशन की हालिया कारकर्दगी पे क्या जो है वो स्टैंड रखती है, क्या तबसरा करती है? देखें, कारकर्दगी मैं अब क्या कहूँ कि मतलब आई थिंक हर फरीक, हर इंस्टीट्यूशन, हर ऑटोनमस बॉडी को हक है वो अपनी उनकी जो फाइंडिंग्स होती हैं, उनका जो एक ख्याल होता है वो कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट के इकदामात और सब चीज़ें थी, ऑर्डर, इलेक्शन कमीशन ने अपना कुछ मौक़िफ़ था वो जमा कराया, फिर उनका मौक़िफ़ नहीं उन्होंने अपहोल्ड किया, उन्होंने कहा नहीं जी ये सही नहीं है, आप इस तरह करें। तो अब काफ़ी चीज़ें हैं, बारीकी में आप चीज़ों को जाएँगे तो अ, है कुछ, आई थिंक हर पॉलिटिकल पार्टी को कहीं न कहीं कुछ न कुछ इश्यू है इलेक्शन कमीशन से, मगर ओवरऑल उनकी जो परफ़ॉर्मेंस है, जो चीज़ें, वी आर ओके विद इट। अच्छा सर, ये बताइएगा पीपल्स पार्टी आइंदा कानूनी इकदामात क्या करेगी, क्या करने जा रही है? किस हवाले से? ऑल ओवर जो सिक्योरिटी है और ऑल ओवर जो आइनी तरमीम है उस हवाले से अगर बात करूं तो क्या इकदाम करने जा रही है, और क्या उन्होंने अपर जो आप लोगों की जो लेवल की मैनेजमेंट है और जो सियासतदान है वो क्या मिल बैठ के बात करेंगे? देखिए, वो ज़ाहिर-सी बात है, हम तो बात करने में, हम तो एक जमहूरी पार्टी हैं, सबसे पहले ये हमने कहा था कि इसको डायलॉग से चीज़ों को हल
کیا جانا چاہیے، اور وہ اس پہ ہم ورک کر رہے ہیں، اور ہمارے دروازے نہ کبھی کسی کے لیے، ہمیشہ سب کے لیے کھلے ہی رہتے ہیں کہ آئیں بیٹھیں اور بات کریں ملک کے مفاد میں، اور ذاتی اناؤ کو سائڈ پہ رکھیں. آپ نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقریر بھی سنی ہوگی اسمبلی میں. انہوں نے کہا کہ تنقید دونوں طرف انہوں نے کی. جیسے دو بچوں کو آپ ڈانٹ کے بٹھاتے ہیں نا، انہوں نے کہا کہ جو ہماری گورنمنٹ ہے اس کا کام یہی لگ رہا ہے کہ لوگوں کو ڈیلی گرفتار کرو پکڑو، اور دوسری طرف سے بس کام یہی لگ رہا ہے کہ بس بیان بازی کرو اسٹیبلشمنٹ کو اور اداروں کو اور ملائن کرو. تو یہ دونوں ٹو رانگز ڈونٹ میک اے رائٹ. انہوں نے بڑی ایک اسٹیٹمین ٹائپ بیان دیا. انہوں نے کسی کی سائڈ نہیں لی، جبکہ وہ ہیں تو ہم پی ایم ایل این کے ساتھ، مگر ان کو لگا اگر اچھا علی راشد صاحب، آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ایک اور گیسٹ نے، جے یو آئی ایف کے فضل الرحمان کے جو کفایت اللہ صاحب ہیں، وہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم سر، کیا کہیں گے سپریم کورٹ کے جو ابھی وضاحت جاری ہوئی ہے اس پر آپ کیا موقف دیں گے؟ کیا وضاحت جاری ہوئی ہے؟ سر سپریم کورٹ نے جو پی ٹی آئی سے متعلق جو ہے وہ وضاحت کی ہے جو ہاں وہ ان کا حق بنتا ہے جی. دیکھیں ایسا تو نہیں ہر ایک جماعت کا اپنا حجم ہے، اور اس کے مطابق عاطف وہ اس کو مخصوص نشستیں ملتی ہیں. تو سب سے بڑا حجم تو پی ٹی آئی کا ہے، ان کی 180 سیٹیں ہیں. وہ بازو مروڑ کر ان سے کچھ سیٹیں لے لی گئی ہیں. جو کچھ ہیں تو ان کو تو اس پر تو مخصوص نشستیں بنتی ہیں. اب یہ کہا کہ بھئی آپ بلہ استعمال نہیں کر سکتے، یہ بھی غلط تھا. اور یہ کہا کہ آپ الیکشن کے اندر پی ٹی آئی کا نام استعمال نہیں کر، یہ بھی غلط تھا. اس کے باوجود لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر عدالت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مخصوص نشستیں ان کو ملیں گی، تو انہوں نے تو اپنی نیکنامی میں اضافہ کیا ہے. ہماری پہلے بھی یہ موقف تھا، آج بھی یہ موقف ہے. جس کا جو حق ہے وہ اس کو دے دینا چاہیے، اور اس کا حق لے کر کسی اور کو نہیں دینا چاہیے. یہی کافی تھا نا، 180 سیٹیں وہ لے کر میاں شہباز شریف کو دے دی اور اس کو وزیر اعظم بنا دیا. اچھا ایک ظلم تو کافی. کفایت اللہ صاحب یہ بتائیے گا، دے رہے ہیں آپ. ہم اگر بات کریں مولانا صاحب کی جو وزیر اعظم سے آئینی ترمیم پر بات چیت ہوئی ہے، اس کا مقصد کیا تھا؟ نہیں بھائی، ہم آئینی ترمیم میں حکومت کے ساتھ نہیں ہیں. ہمارا یہ خیال ہے کہ یہ جج صاحب جو ہیں اپنا ٹائم گزارے اور چلے جائیں. دوسرا جج کوئی انڈیا والا تو نہیں، وہ بھی تو پاکستانی ہے، اور وہ بھی انصاف کرے گا. اس کو آنے کا موقع دے دیا جائے، پھر اس کے بعد ایک تیسرے کو آنے کے موقع دے دیا جائے. یہ کیا بات تھی کہ جو جج آپ کو اچھا لگتا ہے اس کے لیے آپ عمر بڑھا دیں، اور جو جج آپ کو برا لگتا ہے اس کے لیے آپ عمر گھٹا دیں. میرے خیال میں عدالت کے ساتھ یہ کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو آسان بات ہے، اگر کل آپ کو کوئی جج آتا ہوا نظر آئے فلان جج آئے گا اور وہ ہمارے خلاف فیصلہ کرے گا، تو آپ 2/3 اکثریت سے ججوں کی جو ریٹائرمنٹ اس کی عمر کم کر دیں، وہ بیچارہ چلا جائے گا. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ بالکل زیادتی ہے، اور ہم اس میں حکومت کے ساتھ نہیں ہیں. تو سر کیا آپ لوگوں کا لائے عمل کیا ہوگا؟ کل بھی وزیر اعظم مولانا صاحب سے ملاقات کی ہے، اور آئینی قانونی ٹیم کے ہمراہ جو ہے وہ وہاں پہ پہنچے ہیں. ادھر اس وقت کدھر تھا جب حکومتیں بن رہی تھی؟ اس وقت تو ہمیں یاد ہی نہیں کیا. ہماری بھی تو حیثیت تھی نا. اب وزیر اعظم ایک دفعہ آتا ہے، 10 دفعہ آتا ہے، صدر آتا ہے. ان لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ ان کا تو موقف ہی غلط ہے. یہ تو ٹھپے کی بنیاد پر جو حکومت آئی ہے اس کے بینیفیشری. ہم تو ان کے ساتھ نہیں چلیں گے بھائی. تو سر اگر آخر پہ یہ ہوتا ہے ان دی اینڈ کہ آپ لوگ کو منا لیا جاتا ہے کچھ گھنٹے قبل، تو نہیں مانا نا، آخر میں بھی نہیں مانا، درمیان میں بھی نہیں مانا، اول میں بھی نہیں مانا. ہمیں تو بڑی پیشکشیں ہوئی ہیں، ہم نے انکار کیا. تو سر پھر اگر آپ بتائیں آئینی ترمیم پھر تو یہ پاس ہونا بہت مشکل ہو جائے گی. کس طریقے سے حکومت، خواجہ آصف صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ گنتی پوری ہے، تو کس طریقے سے پوری ہو گئی ہے گنتی؟ حکومت کیوں پوری ہو مدد کرے؟ وہ ناجائز حکومت ہے، وہ استعفیٰ دے، نئے الیکشن کرے. اور خواجہ آصف صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ گنتی پوری ہو گئی، وہ آپ پہ تو رکھ کے نہیں کہہ رہے کہ ہماری جو ہے بیک ہینڈ پہ بات ہو گئی ہے جے یو آئی ایف سے؟ بات تو ہوتی ہے، لیکن انہوں نے انکار کیا ہے نا. ابھی آدھا سچ بولتے ہیں، آدھا نہیں بولتے. بات کے بعد کیا ہوا؟ انکار ہوا، وہ نہیں کہتے.
یعنی ہمارے میں اور پی ٹی آئی میں تھوڑا فرق ہے. پی ٹی آئی فلیکسیبل نہیں ہے, ان میں لچک نہیں ہے, تو ہم کوئی نہیں چاہتا. ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, لیکن کسی کے آنے جانے سے اپنا موقف سے تبدیل نہیں کر سکتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کنسٹرکشن آف اوپینین. یہ ہم بہت زیادہ احتیاط سے بناتے ہیں. مختلف ہمارے مجالس ہیں, وہ تمام جمع ہوتی ہیں, سوچتے ہیں کئی رات اور دن سوچنے کے بعد ہمیں ایک موقف بنا لیتے. اس کو بھی ایسا تو نہیں چھوڑ سکتے کہ زرداری ہے موقف چھوڑ دیا. ہم کوئی ایسی جماعت تھوڑی ہے, ہم نظریاتی لوگ ہیں, اپنے موقف کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اپنے موقف پہ ڈٹ جاتے ہیں. اگر حکومت کو یہ خیال ہے کہ مولانا صاحب بہت اچھے اخلاق والا آدمی ہے, بہت وفادار آدمی ہے, یہ اپنی جگہ, لیکن مولانا صاحب سے حمایت آپ اصول نہیں کر سکتے. سر ہمارے ساتھ آپ آن کال رہیے گا. ہمیں ایک اور گیسٹ نے جوائن کیا ہے پاک افیئرس پروگرام کو, سینیٹر غوث نیازی صاحب, پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے. السلام علیکم سر, کیا کہیں گے آئینی ترمیم کے حوالے سے وزیر اعظم اور مولانا فضل الرحمان کی جو ملاقات ہوئی تھی اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا اثر پڑے گا؟ وعلیکم السلام. بالکل, دیکھو مولانا صاحب ہمارے پرانے اتحادی رہے ہیں. سیاسی اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہ سیاسی سوچ رکھنے والے ہیں, سیاسی جماعت ہیں. پی ٹی آئی کی طرح ایک ہجوم کا وہ لیڈ نہیں کر رہے, ان کا پھر ڈسپلن ہے, ان کی ایک جماعت ہے اور نظریاتی لوگ شخص ہیں, اور وہ پھر اس پہ سوچیں گے. بالکل ہم ان کو اعتماد میں لیں گے, جو بھی مسودہ ہوگا اس پہ بات کریں گے. اور میرے خیال میں اس مسودے سے ہمیں یقین ہے کہ مولانا صاحب ضرور جو ہے وہ اتفاق کریں گے اور ہمیں ووٹ دیں گے. اور اگر نہیں دیتے پھر بھی ہم ان کی ریسپیکٹ کریں گے, پہلے بھی کرتے رہے ہیں. اور نظریاتی ہر ظاہر ہے ہر ایک اپنی سوچ ہوتا ہے, کوئی کسی چیز کو اچھا سمجھتا ہے, کوئی نہیں سمجھتا. تو ہمارے نظریاتی غوث نیازی صاحب, کیا آپ جے یو آئی کو منانے میں ناکام ہو گئے ہیں؟ کیونکہ ہمارے ساتھ کفایت اللہ صاحب موجود ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم ان سے جو ہے وہ بات کرنے کے لیے آئے, مگر ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں, جو ہمارے جو مطالبات ہیں ہم اس پہ بضد ہیں. نہیں, وہ ان کا کہنا تھا مولانا صاحب کا, یہ چیز آپ سمجھنے میں لا رہے ہیں وہ ہم نے پہلے دکھائیں. تو ہم اس کی ایک ایک ورڈ دیکھیں گے کہ ملک کے وہ کیا ان کے خیال کے مطابق کہ ملک کے جو بہتر ہوگا وہ فیصلہ کریں گے. میرے خیال میں وہ بات جنہوں نے انہوں نے رزق کی بنا پر انکار حمایت کرنے سے انکار نہیں کیا ہے. وہ کہ ان کا خیال تھا کہ ملک کو اگر ہم سمجھیں کہ بہتر ہے تو آپ سپورٹ کریں گے. دیکھو پوزیشن میں ہے نا, لیکن پی ٹی آئی کا یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کہنا کہ آج دن ہے تو کہنا اندھیرا ہے اور آج رات ہے, تو یہ پھر مطلب وہ سب جلد بازی میں نہیں, وہ ملک و قوم کی بہتری میں جو فیصلہ ہوگا مولانا صاحب کریں گے. مولانا صاحب بڑے وزیر سیاستدان ہیں, اور میرے خیال ہے ہم ایسا وہ سودا لائیں گے کہ مولانا صاحب انکار نہیں کر سکیں گے اور ہم ضرور سپورٹ کریں گے. تو سر کل پتہ چل جائے گا. جی ہاں جی, خواجہ آصف صاحب نے جو کہا ہے کہ گنتی پوری ہے اور ہماری جو 2/3 میجورٹی ہے وہ ہماری پوری ہے, تو کیسے پوری ہوئی ہے؟ دیکھو جی, اس پہ ظاہر ہے کوئی کیلکولیشن کی ہوگی. اب صاحب نے ایسے ہوا میں تو بات نہیں کہہ رہے, ہم تعلیم میں لا رہے ہیں تو کوئی ہم نے ہوگا کیا ہوگا, ہمارے لیڈرشپ نے تبھی لا رہے ہیں نا جی. اب میں تو اس پہ میٹنگ میں نہیں تھا کہ کس طرح نمبروں کن لوگوں کو یقین دہانی کرائی ہے اور پھر وہ ووٹ دیں گے. اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور انہوں نے کہا کہ جی وہ جو 41 ممبر ہیں جو غوث نیازی صاحب, سینٹ کی اگر میں بات کروں تو تقریباً 4 سے 5 سیٹ کم ہے, اور جب تک جے یو آئی ایف کو آپ لوگ نہیں منائیں گے, جب تک جو ہے وہ یہ ترمیم پاس نہیں ہو سکتی, تو آپ لوگ کس طریقے سے کوشش کریں گے, کیسے یہ گنتی 4 یا 5 کی گنتی پوری ہوگی؟ پہلے تو مجھے ہے کہ ہم ترجیح کہ پہلے وہ سینٹ میں پیش ہوگا, اور سینٹ میں وہ چیز جو مسودہ پیش کریں گے ہو سکتا ہے ہم اس سے مولانا صاحب کہیں کہ یہ چیز سے مجھے اتفاق نہیں ہے تو اس کو تبدیل کر لیں گے اور مولانا صاحب کو منا لیں گے. طریقہ ہوتا ہے سیاست دانوں کا سے منانے کا, اور کچھ لوگوں کے ساتھ وہ چیزیں طے ہوتی ہیں. شیٹ ایشو کا ہمارا جو الائنس ہوتے ہیں. سر کفایت اللہ صاحب میرے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. کفایت صاحب, جو غوث نیازی صاحب ہیں, سینیٹر ہیں, پی ایم ایل این سے تعلق ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جے یو آئی فضل الرحمان صاحب کو منا لیں گے, تو آپ کیا واقعی یہی ہے کہ آپ لوگ ان دی اینڈ مان جائیں گے؟ کفایت صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟
جی میں نے یہ کہا ہے کہ جی کوئی چیز ہم نے سبادہ مولانا صاحب کو دکھائیں گے, اگر وہ کسی پہ کوئی اعتراض ہوگا تو وہ اس کو نکال دیں گے, کوئی اور چیز ڈال دیں گے جو مولانا صاحب پسند کر دیں. تو یہ سیاستدانوں میں کچھ لوگ کے ساتھ چلتا رہتا ہے. ہو سکتا ہے فی الحال کہ یہ ہے کہ جب تک میں آئین کا مسودہ جو ترمیم لائی جا رہی ہے وہ جب تک میں نہیں دیکھتا, میں کسی رائے کا اظہار نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. اچھا سر, جو مولانا صاحب کے تحفظات ہیں اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے؟ ان کے تحفظات جب تک وہ مسودہ جو ہے وہ پیش کرنے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, وہ کیوں پیش نہیں کیا جا رہا؟ کچھ چیزیں ایسے بھی ہو سکتا ہے بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہو, بیک ڈور کو بتا بھی دیا گیا ہو, اس پہ آخر میں اس پہ کچھ مولانا صاحب اس چیز سے بھی دیکھو مسودے میں کچھ 3-4 چیزیں ہوں گی, ایک چیز مولانا صاحب کے اتفاق نہیں ہوگا, 3 پہ ہوگا, تو اس سے ایک جس پہ اتفاق نہیں ہوگا تو اس میں کچھ لوگ کے ساتھ ہم جو ہے اس کا بھی تبدیلی کریں گے اور پھر سب سینیٹ میں پیش ہو جائے گا اور انشاءاللہ مولانا صاحب میں سپورٹ کریں گے. مولانا صاحب ہمیں خوشی اس بات کی ہے کہ وہ سیاسی جماعت ہیں اور ذمہ دار سیاسی جماعت ہیں, ان کے نظیر مطابق ملک و قوم کے مفاد میں جو بھی ہوگا وہ اس کے حق میں ہوں گے. اچھا, ہمارے ساتھ کفایت اللہ صاحب بھی لائن پہ موجود ہیں. سر, کیا کہیں گے؟ پی ایم ایل این سے سینیٹر غوث نیازی صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو تحفظات ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کے جو بھی کنسرنز ہیں اس کو ہم دور کریں گے اور ان دی اینڈ جے یو آئی کو بھرپور بنانے کی کوشش کر لی جائے گی. تو آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں سر؟ نہیں بھائی, یہ لوگ ایسے ہی وہ کیا کہتے ہیں, یعنی وہ خیالی پلاؤ بنا رہے ہیں نا. جب ہمارے نتائج تبدیل ہو رہے تھے اور ہمارے ان کو نتائج مل رہے تھے اس وقت ہمیں ان کا خیال نہیں آیا. اب ہمارے تحفظات یہ ہیں کہ آپ نئے الیکشن کرو, وزیر اعظم کا عہدہ چھوڑو, صدر کا عہدہ چھوڑو, نئے الیکشن کرو. تو یہ تحفظات کہاں دور کر سکتے ہیں؟ یہ خود تو کسی کے لائے گئے لوگ ہیں تو وہ ان کی بات مانیں گے. ان کی تو یہ حیثیت تھی کہ وہ ان سے کہتے ہیں کہ آپ مولانا صاحب سے نہ ملیں تو یہ مہینوں ملاقات نہیں کرتے. یہ مجبور قسم کے لوگ ہیں, ہمیں ان سے کیا لینا ہے؟ ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہ انتخاب جو 8 فروری 2024 کو ہوا یہ فراڈ تھا, یہ فراڈ ہے اور فراڈ رہے گا. اب معروضی حالات سے ہم اس حقیقت کو تو نہیں چھوڑ سکتے کہ چلو جی آپ کے انتخابات ٹھیک ہوئے اور ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا. اس وقت حکومت کا ساتھ دینا یہ سیاسی خودکشی ہے. سر, کیا بات ہوئی حکومتی وفد سے؟ کیا آپ کو انہوں نے اپنے جو ہے وہ بتایا آئینی ترمیم کے حوالے سے, اور آپ لوگوں نے کیا تحفظات پیش کیے؟ کوئی اندر کی بات جو آپ بتانا چاہیں عوام کو؟ بنی ہے, اب عوام میں ہیں, ہم اس پوزیشن کو لوز نہیں کریں گے. انشاءاللہ ہماری بات مانی گئی تو ہم جمہوریت میں رہیں گے, ہماری بات نہیں مانی گئی تو ہم انقلاب کی طرف بڑھیں گے. لیکن بہرحال ہم اس کو جو زیادتی ہوئی ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اگر پی ایم ایل این والے کر سکتے ہیں تو یہ نئے الیکشن کی بات کریں, سب مذاکرات ہوں گے انشاءاللہ. سر, آپ اپوزیشن پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے وہ بھی آپ سے ملاقات کے لیے آئی تھی, تو کیا ہوا, ان سے ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی آپ لوگ کی؟ نہیں, ملاقات تو ہو رہی ہے, یہی ٹائم ان کا. لیکن یہ کہنا ہمارے اور پی ٹی آئی کا بیانیہ قریب ہے, نزدیک ہے, تو ہم آپس میں وہاں چل سکتے ہیں. ابھی ہم نے طے کیا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ایشو ٹو ایشو ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گے. تو سر, کیا لگ رہا ہے کہ کوئی بڑا احتجاج پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے کرنے جا رہے ہیں حکومت کے خلاف آپ لوگ؟ بس ہماری تو یہی کوشش ہے کہ ہم آپس میں قرب پیدا کریں اور حکومتوں کو چلتا کریں. تو کیا دھرنا دیں گے آپ لوگ؟ یعنی ہم دونوں ملیں, پی ٹی آئی اور جے یو آئی دونوں کے آخر میں آئی ہے نا, اور یہ حکومت کو کر گئی. سر, پی ٹی آئی اگر دھرنے کے لیے آپ کو استعمال کرنے کی کوشش کرے تو آپ لوگ ان کے ساتھ احتجاج کا دائرہ کار جو ہے وہ ترتیب دیں گے, یا آپ لوگ جو ہے وہ اپوزیشن میں رہ کے صرف اسمبلی اور سینٹ میں ہی احتجاج اپنا ریکارڈ کروائیں گے؟ نہیں خیر, یہ ہماری حد کی حکمت عملی, ہم کسی کے لیے استعمال نہیں ہوتے. ہم الگ ناراض ہیں, ایسا تو نہیں ہے کہ پی ٹی آئی والے ناراض ہیں ہم ان کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. ہم حکومت سے الگ ناراض ہیں, اسٹیبلشمنٹ سے ہم الگ ناراض ہیں, ہم اپنی بڑاس نکالیں گے. اب ہم الگ الگ رہ کر اگر ہم حکومت کو چلتا نہیں کر سکتے
तो हम एक दोनों को हाथ देंगे और हुकूमत को चलना करेंगे। हमारे साथ जो सेनेटर पावर है, उनके पास स्ट्रीट पावर है, हमारे पास एक इजाफी बात ये कि हम गोलियों के सामने खड़े हो जाते हैं। हमारा डर जाना हमारा इम्तियाज है। जब हम मैदान में निकलेंगे और पीटीआई साथ होगा तो आपको गौस नियाज़ी साहब की तरफ में आऊँगा। गौस नियाज़ी साहब, जो किफ़ायतुल्लाह साहब हैं, उन्होंने कहा है कि जब ज़रूरत पड़ती है तो हमारे पास आ जाते हैं, अगर ज़रूरत नहीं पड़ती तो हमें पूछते भी नहीं हैं। ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल सियासी उनके पास जरूर जाते हैं, हमारे पास आते हैं, कोई सियासत मिलते रहते हैं। और दूसरी बात ये भी कह रहे हैं कि हुकूमत के नए इलेक्शन अभी पिछले दिनों मौलाना फजल साहब ने यहाँ बलोर आप कुछ दिखे पाकिस्तान है इस सिस्टम को हम पूछने के लिए अब चलना चाहिए। अब क्या क्या तो जमहूरियत को डिरेल तो हमने नहीं करना है, अगर कि हम खुश नहीं है इलेक्शन के रिजल्ट, चूंकि जमहूरियत बचाने के लिए हम थोड़ा इसको चलना चाहिए सिस्टम को। उन्होंने इस सिस्टम को चलाने का इंतज़ार दिया है अपनी स्पीच में, तो वो मेरे ख्याल में मौलाना साहब की सोच पॉजिटिव होगी और इंशाल्लाह वो जरूर हमें सपोर्ट करेंगे। पर नाम भी करें तो सियासतदानों के बाद कई ऑप्शन होते हैं, कोई और ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। सर, जेयूआई तो इस इलेक्शन को, जो मौजूदा इलेक्शन हुए हैं, उसको कलअदम करार देती है, तो आप लोग क्या ये तो डिफेंड ही नहीं करती कि ये हुकूमत जो है वो आवाम के थ्रू जो है ना वो नुमाइंदगी उनको हासिल है, तो आप इसको क्या जो है वो समझते हैं? क्या वाकई आप लोग असेंबलियाँ जो है वो हुकूमत के री इलेक्शन की तरफ जाएंगी या क्या सूरत हाल पैदा होगी? वो तो मतलब इलेक्शन री इलेक्शन की बात करना इस मौके पे तो फिर वो निज़ाम लपेटने के बराबर होगा ना। निज़ाम तो तुम चलाना चाहते हैं और मौलाना साहब ने कभी ये नहीं कहा कि जी नया इलेक्शन उस पिछले मुताबिक जरूर कि इलेक्शन कराओ, लेकिन मैंने जैसे कहा कि पिछले दिनों हमने उनको मनाया और फ्लोर ऑफ हाउस ने कहा है कि अब इस सिस्टम को चलना चाहिए। अगर हम अभी इलेक्शन कराते हैं तो फिर पता नहीं सिस्टम में क्या होगा, फिर कोई फॉर्म 48-9 निकल आएगा, कोई निकल आएगा, तो इसी सिस्टम से रास्ता निकालना है। इन्हीं हालात में भी हमने रास्ता निकालना है और मौलाना साहब सपोर्ट नहीं भी करते, जाहिर है फिर सियासत जहाँ हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, एक मौलाना साहब पे हम डिपेंड नहीं करें ना जी। हम तो चाहते हैं मौलाना साहब हमारे साथ रहें, सियासी जमातें हमारे साथ रहें, वोट दें न दें, लेकिन हमने हमारे साथ पहले वो 16 महीने चले हैं, बल्कि इससे ज्यादा चले हैं, 2020 से 24 तक चले हैं हमारे साथ, तो हम उनको फिर तो अपने साथ रखने की कोशिश करेंगे। बाकी वोट देना न देना वो उनकी मर्जी होगी। किफ़ायतुल्लाह साहब के पास में आऊँगा। किफ़ायतुल्लाह साहब, PMLN सेनेटर गौस नियाज़ी साहब कहते हैं कि हमारे पास दीगर ऑप्शन भी मौजूद हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि JUI को मनाएं, मगर अगर वो नहीं मानते तो हमारे पास दीगर ऑप्शन भी मौजूद है, उस पर क्या कहेंगे? दीगर ऑप्शन ये कि ये फाउडर बलाक बनाएंगे और ये PTI को तोड़ेंगे अरकानों को, इसलिए कि इनके साथ एस्टेब्लिशमेंट है, ताकतवर लोग हैं, तो ये ऐसा तो कर सकते हैं। और ये कोई सेहतमंद रिवायत तो नहीं है, ये अपना काम तो निकाल लेंगे लेकिन बदनामी और कारक तंजीमों पे लग जाएगी। तो क्या वाकई ऑप्शंस मौजूद हैं? आप क्या समझते हैं? कोई ऑप्शन तो दूसरी होता है छोटे भाई, ऑप्शन होता है, और ये इनके खिलाफ भी ऑप्शन होता रहा। जब इनको हटाया जा रहा था तो उस वक्त यही ऑप्शन इस्तेमाल हुआ ना। अब अगर इन लोगों को फिर आप ये ऑप्शन देते हैं तो वो सियासतदानों को मोम की नाक बना लेंगे, जिसको चाहे हटा दिया, जिसको चाहे लाया। हम तो ये मुदाखलत से तंग है। अब अगर बेफर्ज तकदीर ये तरमीम लाते हैं, 2/3 अक्सरियत नहीं है, तो असेंबली को डिसॉल्व करने इलेक्शन कर दो। तो सर, क्या ये वाकई ये जो तरमीम है ये पास हो जाएगी कोशिश करके? आपको क्या लगता है इन फ्यूचर PMLN कर लेगी, हुकूमत कर लेगी सर? ये इंशाल्लाह कर लेंगे, बिल्कुल कर लेंगे, क्यों नहीं, हमने सारा वर्क किया है, इंशाल्लाह हो जाएगा। सर, वो दूसरे ऑप्शन कौन कौन से हैं? आवाम जानना चाह रही है। आपने बात की गौस नियाज़ी साहब, तो दूसरे ऑप्शंस कौन कौन से हैं आपके पास? ये तरमीम में 4-5 उसके हिस्से हैं, ठीक है ना, उसमें सबसे मौलाना साहब का इख्तिलाफ नहीं होगा, एक आध से होगा। उस पर हम मौलाना साहब से बातचीत करेंगे, नेगोशिएशन करेंगे। हम भी कोई ये नहीं
आर्ट एंड पास की तरह की हर सूरत उसी हालत में पास करें, उससे तब्दीली भी कर सकते हैं। मतलब अगर 3 साल की है तो हम तर्जमानी रस्ता बनाएंगे, 2 साल बढ़ा देंगे तो जजेस की उम्र। तो ये इस तरह की बातें सियासतदानों में होती रहती हैं और हम इंशाल्लाह उम्मीद है कि बना देंगे। हमारे पास और बहुत शाफ्ट हैं, दूसरे सेंटर से रब्ता हो सकता है, आज़ाद सेंटर हैं, उनसे रब्ता कर सकते हैं, उनको बना सकते हैं। ये तो सियासत हुई ना जी, सियासत एक से मौलाना साहब डिपेंड नहीं कर रहे इंशाल्लाह। सर आखिर में बस तो ये बताइएगा कि क्या कल जो आईनी तरमीम है वो पास होने जा रही है? ये कल पेश हो जाएगी, हो सकता है पास हो जाए, हो सकता है उसको पार्लिमानी कमेटी में भेज दिया जाए। बारह कल इंशाल्लाह तरमीम जो है वो पेश कर दी जाएगी, ठीक है ना। किफायतुल्लाह ये साहब, मैं रात आपकी को तरफ प्रोग्राम, आऊंगा, क्या आईनी तरमीम पास ये होती रात हुई को आपको नजर आ प्रोग्राम। रही है? किफायतुल्लाह साहब जी जी जी, आपको ये तरमीम पास होती हुई नजर आ रही है कल? नहीं जी नहीं, जब तक ये ऑप्शन कह रहे हैं ना, ये तमाम जालिमों के बाद, ताकतवर लोगों के बाद ये ऑप्शन होता है कि वो अपोजिशन के लोगों को तोड़ते हैं। ये तो मेरे ख्याल से अयूब खान के जमाने से ये तरीका चला आ रहा है। बाकी अब लोग नए पैदा होंगे, रात को कोई और मखलूक आएगी, वो एमएनए बनेगी अचानक और इनकी तरमीम पास हो जाएगी। ये तरमीम कतन पास नहीं हो सकती। हाँ, ये कहा संघ के जरिए, स्टेट के जरिए ये लोगों को तोड़ दें तो वो तो आपको पता है कि ये काला बदनुमा दाग तो उनके चेहरे पे रहता है। चले, बहुत शुक्रिया किफ़ायतुल्लाह साहब। JUIF से आपका ताल्लुक था, जबकि सेनेटर गौस नियाज़ी साहब PMLN से आपका ताल्लुक था। थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम को वक्त दिया। जबकि हमारे जो दीगर गेस्ट थे, अली राशिद पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक था, जबकि अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब जो कि सीनियर जर्नलिस्ट थे, उन्होंने जो दो अहम मौज़ूआत थे उन पर तफसीली जो है वो बात की। आज के प्रोग्राम में हमने दो इंतहाई अहम खबरों का तफसीली जायजा जो है वो पेश किया। पहली खबर में सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी जो बेंच की जानिब से PTI की जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से दिया गया फैसला ज़ेर बहस आया, जिसमें अदालत ने वाज़े किया है कि जुलाई में फैसले में कोई अवाम 12 जो है अवाम नहीं जो है वो आए और इलेक्शन कमीशन ने गैर ज़रूरी तौर पर मामले को पेचीदा जो है वो बनाया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर फैसले पर अमल दरामद की हिदायत की है और PTI की क़यादत में बशमूल बैरिस्टर गौहर चेयरमैन और उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल तस्लीम जो है वो किया जाए। दूसरी खबर में हमने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रात गए मौलाना फजलुर रहमान से जो मुलाकात के जो अहवाल है वो पेश किया, जहां आइनी तरमीम और सियासी हालात पर तबादला ख्याल जो है वो किया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने वज़ीर आज़म से कहा कि आइनी मुसव्विदा जो है वो पेश किए जाने के बाद ही इस पर जो है वो गौर किया जाएगा। इस मुलाकात में आइनी तरमीम के हवाले से सियासी जमातों के दरमियान जो है मुशावरत और आइंदा सियासी नक्शे और उसकी अहमियत को जो है वो मज़ीद बढ़ गई है। ये दोनों जो खबरें हैं वो मुल्की सियासत पर अहम रुख जो है वो जाहिर करती हैं, जो ना सिर्फ आने वाले दिनों में सियासी माहौल पर असरअंदाज होंगी बल्कि इंतखाबात और पार्लिमानी अमल पर भी गहरे असर जो है वो मरतब करेंगी। अपने मेज़बान शाहरुख शाह को दीजिए इजाज़त, आपसे मंडे वाले दिन मुलाकात होगी। अब तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।